अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, क्या हाल है? दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको हमेशा अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे, सेहत और आफियत अता फरमाए, हर शर और हर फितने से बचा कर रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको दीन पर बेहतरीन इस्तकामत अता फरमाए, आपको आपके वालिदैन और उस्तादों का बेहतरीन सदका जारिया बनाए। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा अखलाक, उन जैसा ईमान नसीब फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम को अपना रोल मॉडल बनाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, पिछली दफ़ा हमने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में जाना था ना। इंशाल्लाह आज हम उनके बारे में मज़ीद जानेंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु इल्मी मैदान में बहुत बुलंद मुकाम पर फाइज थे, जिन्हें देखकर बड़े बड़े जो उलमा कराम है ना, वो भी हैरान रह जाते थे। हज़रत मसरूक बिन अजदह रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जब मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को देखा तो बेसाख्ता मैं पुकार उठा, यानी मुझसे रहा नहीं गया। मैं कहने लगा कि आप सब लोगों से ज्यादा हसीन हैं, खूबसूरत हैं। जब मैंने उनकी गुफ्तगू सुनी तो मुझे ये कहना पड़ा, मैं मजबूर हो गया कि आपसे बढ़कर कोई अच्छी गुफ्तगू करने वाला मैंने नहीं देखा। और जब मैंने उनकी हदीस सुनी तो मैं बोल उठा कि आप इस दौर के सबसे बड़े आलिम हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने इल्म बहुत ही शौक और लगन से हासिल किया, बड़ी मेहनत से हासिल किया, और उसके बाद उतनी ही मेहनत से, उतने ही शौक के साथ वो लोगों को तालीम देने में मसरूफ हो गए। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का घर जो था वो अवाम के लिए, यानी आम लोगों के लिए एक बहुत बड़ी जामे यानी यूनिवर्सिटी था। आजकल की यूनिवर्सिटी में बहुत सारे उस्ताद होते हैं ना, लेकिन हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु सिर्फ एक ही उस्ताद थे जो कि उस यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे थे। और ये यूनिवर्सिटी कहाँ थी? जी, उनका घर, उनका घर ही यूनिवर्सिटी था। एक सहाबी बयान करते हैं कि मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को इल्म के बहुत बड़े और बुलंद मुकाम पर देखा कि मुझे लगा कुरैश इस पर जितना भी फख्र करें वो कम है। फिर वो सहाबी मजीद कहते हैं, मैंने एक दिन देखा बहुत सारे लोग हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के घर की तरफ जा रहे हैं, और वो लोग इस कदर ज्यादा थे कि रास्ते भी उनके घर की तरफ के बंद हो गए थे, यानी चलने की भी जगह नहीं थी, इतने लोग थे। ये सब देखकर मैं हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के पास चला गया और मैंने उन्हें बताया कि लोगों का एक बहुत बड़ा मजमा जो है वो आपके घर की तरफ आ रहा है। यह सुनकर उन्होंने वुजू किया और मुझसे कहा, लोगों के इस बड़े से मजमे में जाकर ऐलान कर दो कि जिन्होंने कुरान के अल्फाज के बारे में सवाल करना है, सबसे पहले वो घर के अंदर आ जाएं। उस सहाबी कहते हैं, मैंने बाहर जाकर ऐलान किया तो उस मजमे में से कुछ लोग घर के अंदर दाखिल हो गए और उन लोगों से हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु के घर का जो सहन था ना, वो भर गया, यानी इतने ज्यादा लोग थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने हर एक के सवाल का तसल्ली से जवाब दिया, यहां तक कि सब मुतमिन हो गए।
تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اب آپ سب اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے جگہ بنا دیں۔ لہٰذا یہ لوگ جو تھے جنہیں ان کے سوالوں کے جواب مل گئے تھے وہ گھر سے باہر نکل گئے۔ پھر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے، وہ صحابی کہتے ہیں، مجھے حکم دیا کہ اب یہ اعلان کرو کہ جو لوگ قرآن کی تفسیر کے بارے میں سوال کرنا چاہتے ہیں، قرآن کی تفسیر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، وہ اندر تشریف لے آئیں۔ صحابی کہتے ہیں میں نے باہر جا کر اعلان کیا تو گھر کے اندر اس قدر لوگ داخل ہوئے کہ گھر کا صحن پھر لوگوں سے بھر گیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے ان لوگوں کو باری باری ان کے سوالات کے تسلی بخش جواب دیے، یہاں تک کہ سب لوگ جو ہے وہ مطمئن ہو گئے۔ پھر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے جگہ بنا دیں۔ لہٰذا وہ صحابی جو تھے سب کے سب اٹھ کر باہر چلے گئے۔ پھر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے، وہ صحابی کہتے ہیں، مجھے حکم دیا کہ اب یہ اعلان کرو کہ جو لوگ حرام و حلال کے متعلق کچھ بھی پوچھنا چاہتے ہیں وہ اندر تشریف لے آئیں۔ وہ کہتے ہیں میں نے یہ اعلان کر دیا۔ اس اعلان کو سن کر کچھ لوگ اندر آئے جن سے کمرہ اور صحن دونوں بھر گئے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے ہر ایک کے سوال کا اسے تسلی سے جواب دیا، یہاں تک کہ سب مطمئن ہو گئے۔ تو آپ نے فرمایا اب اپنے بھائیوں کے لیے جگہ خالی کر دو۔ یہ سن کر وہ سب اٹھ کر باہر چلے گئے۔ پھر وہ صحابی کہتے ہیں مجھے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے حکم دیا کہ یہ اعلان کرو کہ جو لوگ وراثت کے متعلق کچھ بھی پوچھنا چاہتے ہیں وہ اندر آ جائیں۔ صحابی کہتے ہیں میرا یہ اعلان سن کر اتنے زیادہ لوگ اندر آئے کہ گھر کا صحن کھچا کھچ بھر گیا، اور آپ نے ہر ایک کو تسلی کے ساتھ اس کے سوال کا جواب دیا، یہاں تک کہ وہ سب مطمئن ہو گئے۔ پھر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اب اپنے دوسرے بھائیوں کو موقع دو۔ یہ سن کر وہ سب گھر سے باہر چلے گئے، یعنی جگہ خالی کر دی۔ صحابی کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے مجھے حکم دیا کہ اب یہ اعلان کرو کہ جو لوگ عربی زبان، شاعری اور عربی کلام کے متعلق کچھ بھی پوچھنا چاہتے ہیں وہ اندر آ جائیں۔ صحابی کہتے ہیں یہ اعلان جب میں نے کیا تو اتنے زیادہ لوگ اندر آئے کہ پھر صحن ان لوگوں سے بھر گیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے ہر ایک کے سوال کا تسلی کے ساتھ جواب دیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے دین کا علم پھیلانے کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا تھا، اور بچوں ان کی ان سب کوششوں پر جتنا بھی فخر کیا جائے کم ہے، اور دعا ہے اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کے اندر بھی صحابہ کرام رضی اللہ عنہم جیسا علمی شوق اور جذبہ پیدا فرما دے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اپنی اس علمی قابلیت کی وجہ سے خلفائے راشدین کے مشیر خاص مقرر ہوئے، اور بچوں نے چھوٹی سی عمر میں یہ عہدہ پانے کا شرف حاصل ہوا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو اگر کوئی بھی مسئلہ پیش آتا تھا تو وہ اس مسئلے کے حل کے لیے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو بھی بلایا کرتے تھے۔ دیگر صحابہ کرام جو تھے نا انہیں بڑی حیرت ہوتی تھی کہ بڑے بڑے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی موجودگی میں کم عمر صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو بھی ترجیح دی جاتی ہے،
بچوں ایک دفعہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ جو ہے وہ حج کرنے کے لیے تشریف لائے اور اتفاق سے اس سال حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بھی حج کے لیے تشریف لائے ہوئے تھے۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اس زمانے میں خلیفہ تھے، بڑی شان و شوکت تھی، ان کے ساتھ بہت سارے حکومت کے کارندے بھی تھے، لیکن انہیں بڑی حیرت ہوتی تھی کہ لوگوں کا یعنی عوام کا جو ہجوم تھا، جو رش تھا، وہ ان کی بجائے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے ارد گرد ہوا کرتا تھا۔ بچوں یہ شان و عظمت انہیں علم میں دی تھی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ زندگی بھر لوگوں کو علم سکھاتے رہے تھے، یہاں تک کہ آپ کی وفات ہو گئی۔ وفات کے وقت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی عمر جو ہے وہ 71 برس تھی۔ حضرت محمد بن حنفیہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی تھی۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس کی اعلیٰ درجات عطا فرمائے اور ہم سب کے اندر بھی ان جیسا دین کا علم سیکھنے اور سکھانے کی تڑپ، شوق اور جذبہ پیدا کر دے۔ ہم خود بھی سیکھیں اور دوسروں کو بھی سکھائیں۔ آمین اللہم آمین۔ بچوں اپنا خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔